نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا مولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تدل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون صدق الله مولانا العظيم. محترم مشائخ علماء کرام، معزز حاضرین، عزیزان گرامی قدر، اللہ رب العزت کا فضل و کرم ہے جس نے اپنے احسان و انعام سے ہمیں نوازا اور قرآن مجید سرچشمہ ہدایت کے طور پر ہمیں عطا فرمایا. اور شکر ہے اس ذات جلیل کا جس نے ہمیں حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے طفیل منہاج القرآن عطا فرمایا، یعنی قرآن کا راستہ دکھایا اور قرآن کے کشادہ راستے پر چلنے کی توفیق مرحمت فرمایا. ادارہ منہاج القرآن کی لاہور کی ضلعی اور شہری تنظیمات کے زیر اہتمام لاہور کے مختلف حصوں میں سلسلہ وار درس قرآن کا آغاز کیا جا رہا ہے. ہر چند کے جامع مسجد منہاج القرآن میں خطبہ جمعہ بھی درس قرآن کے حوالے سے ہی ہوتا ہے، مگر میں نے چاہا کہ ادارے کی تنظیمات کو لاہور کے مختلف علاقوں میں درس قرآن کے اجتماعات منعقد کرنے کا موقع ملے اور درس قرآن کے حوالے سے منہاج القرآن کی تعلیمات اور اس کا پیغام لوگوں تک
مختلف علاقوں میں، مختلف آبادیوں میں براہ راست پہنچے. اور یوں تنظیمات کی اور مختلف علاقوں میں رہنے والے وابستگان کی، احباب کی اور جملہ اہل اسلام کی تشنگی دور کرنے اور قرآن مجید کے علوم اور تعلیمات سے ان کی پیاس بجھانے کا بھی موقع میسر آیا. سو اس سال اس نئے ترتیب دیے جانے والے پروگرام کا آغاز الحمد للہ تعالی مسجد رحمانیہ سے ہو رہا ہے. اس کی وجہ آپ کو معلوم ہے کہ یہی وہ مسجد ہے، یہی وہ مرکز ہے جہاں سے منہاج القرآن کی پہلی اینٹ رکھی گئی، جہاں سے منہاج القرآن کے مشن کا آغاز ہوا، جہاں سے پورے پاکستان میں درس قرآن کے سلسلے شروع ہوئے، اور جہاں سے ہم نے اس تحریک کو شروع کر کے پاکستان کے گوشے گوشے اور قریے قریے تک اس پیغام کو پہنچانے کا اہتمام کیا. اور آج بحمد اللہ تعالی 10 سال کے اندر اندر وہ آواز جو یہاں سے اٹھی تھی، یہاں سے شروع ہوئی تھی، آج پاکستان کے مختلف خطوں میں نہیں بلکہ کرۂ ارض پر، ساتوں سمندروں کے آر پار، کرۂ ارض پر ہر گوشے اور ہر کونے میں سنائی دے رہی ہے. اس جامع مسجد رحمانیہ کا یہ تاریخی کردار، اس کی تاریخی حیثیت اور تاریخی اہمیت جو تاریخ کے صفحات میں رقم ہو گئی ہے، وہ اسی کا حصہ تھا، اسی کا حصہ ہے اور اسی کا حصہ رہے گا. لہذا شہر لاہور میں درس قرآن کے اجتماعات کے سلسلے کا آغاز دوبارہ یہیں سے کیا ہے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جامع مسجد رحمانیہ کی انتظامیہ کو اور ادارہ منہاج القرآن کی شہری تنظیم نمبر 6 کو جو اس درس قرآن کے اجتماع کی منتظمہ ہے، اور محترم شیخ محمد رفیع صاحب کو جو ادارہ منہاج القرآن کے ذیلی صدر ہے اور فرشتہ سیرت انسان ہے اور درویش کامل ہے اور اس مشن کے بڑے نہایت ہی مخلص اور بے مثال مجاہد ہیں. اللہ پاک آپ سب کو قرآن مجید کے فیوضات سے مالا مال ہونے اور ہمیں ان پر عمل پیرا ہو کر اس کی برکتوں سے اپنے آپ کو مزین کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے درس قرآن کے لیے اور میں نے جن آیات مبارکہ کی تلاوت کی ہے وہ آیت نمبر 155 سے لے کر 157 تک تین آیتیں جو ہمارے آج کے درس قرآن کا موضوع ہے. اس میں تعلیم بھی ہے، تربیت بھی ہے. اور درس قرآن کے ان اجتماعات کا مقصد یہ ہے کہ ہم ہمتنگوش ہو کر قرآن مجید کے پیغام کو اور درس میں دیے گئے سبق کو سنیں، سمجھیں، پرکھیں اور اس کی روشنی میں اپنے احوال کا، اپنے اعمال کا، اپنی کوششوں کا اور اپنی مسائی کا جائزہ لیں اور اپنی جد و جہد کو اور اس کے نتائج کو مزید بہتر کرنے کے لیے اس درس قرآن سے روشنی حاصل کریں. اس مقام پر حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی امت بنی اسرائیل کا ذکر ہو رہا ہے اور ان آیات کریمہ کے نزول اور ورود کا ایک پس منظر ہے.
اس پس منظر کی تفصیل میں گئے بغیر مختصراً یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ جل مجدہ کا پیغام اپنی امت کو سنایا اور لوگوں کو بتایا کہ تم جس راہ پر چل رہے ہو یہ غلط ہے، بچھڑے کی پوجا کر رہے ہو، اللہ سے شرک کے مرتکب ہو رہے ہو، احکام خداوندی کی کھلی سرکشی اور بغاوت کر رہے ہو، نافرمانی کر رہے ہو، تم اس سے باز آ جاؤ، اور یہ اللہ کا پیغام ہے، تختیوں کی شکل میں لکھا ہوا پیغام، وحی ربانی اور الہامات ربانی موسیٰ علیہ السلام نے اپنی امت کو عطا فرمایا. فرمایا کہ یہ تختیاں ہیں الواح، اس پہ جو کچھ درج ہے یہ اللہ رب العزت کا وہ پیغام ہے، وہ وحی ہے، وہ تعلیمات اور ہدایات ہیں جو مجھے اللہ پاک نے بطور نبی کے عطا فرمائی، طور پر، کوہ طور پر عطا کی، اور یہ تمہارے لیے لایا ہوں. سو اپنی غلط راہ کو چھوڑ دو اور جو صحیح راہ اس ہدایت ربانی کی روشنی میں تمہیں دی جا رہی ہے اسے اپنا لو. اس پر موسیٰ علیہ السلام کی قوم انکاری ہوئی، اور آپ کی قوم کے بعض لوگوں نے جو بڑے باتونی ہوتے ہیں، بڑی جرا کرتے ہیں، بات بات پہ تنقید کرتے ہیں، تان کرتے ہیں، کیڑے نکالتے ہیں، وسوسہ پیدا کرنا چاہتے ہیں، ایسے چند لوگوں نے اعتراض کیا اور کہا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، ہم آپ کی بات کیسے مان لیں؟ آپ ہمیں یہاں آ کر بتا رہے ہیں کہ یہ تختیاں اور ان کے اوپر لکھا ہوا پیغام یہ اللہ تعالیٰ کی وحی اور یہ من جانب اللہ احکامات آئے، ہم نے نہ اللہ کو دیکھا ہے نہ اس کی بات اپنے کانوں سے سنی ہے، تو صرف آپ کی زبان سے سن کر کیسے مان لیں؟ جہاں جا کر کوہ طور پر آپ اپنے اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں، یہ تو ہمیں بھی وہاں لے جائیں، دکھائیں، کچھ سنوائیں جو آپ سنتے ہیں، تو تب جا کے ہم اس بات کو مانیں گے. یہ بات اس انداز کی تھی، اور جب بھی اس طرح کی بات کی جائے سادہ لوح انسانوں پر ایسی باتوں کا اثر ہوتا ہے. وہ سوچتے ہیں بھائی ہاں بات تو بھی بڑی وزنی ہے، اگر آپ کو وہاں جا کر بات سنائی دیتی ہے تو ہمیں بھی لے جائیں اور سنائیں، اگر آپ اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں تو وہ کلام ہمیں بھی سنا تب مانیں گے. تو ایسی باتوں سے وسوسے پیدا ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے؟ اگر آپ کچھ دیکھتے ہیں تو ہمیں بھی دکھائیں، اگر آپ کچھ سنتے ہیں تو ہمیں بھی سنائیں، کیا وجہ ہے کہ آپ سنیں اور ہم نہ سنیں؟ تو یہ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں جن سے عام سادہ لو انسانوں کے ذہن میں وسوسے پیدا ہوتے ہیں، تشویش پیدا ہوتی ہے. سو ان لوگوں نے اس طرح کی بات کی. اور قرآن مجید میں ایک اور مقام پر یہ بھی آتا ہے کہ انہوں نے کہا لن نؤمن لک حتا نر اللہ جہرۃ، اے موسیٰ ہم ہرگز آپ پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کھلی آنکھوں سے اللہ کو دیکھ نہ لیں. اس انداز کی باتیں کی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہ طور پر جا کر اللہ جل مجدہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ مولا میری امت کے کچھ لوگ جو بڑے سرکردہ لوگ ہیں، مختلف قبیلوں حلقوں کے سربراہ قسم کے ہیں، جن کی بات سنی جاتی ہے مانی جاتی ہے، وہ اس طرح کی تانہ زنی کرتے ہیں، انہوں نے اس طرح اعتراض کیا ہے، اب آپ فرمائیے کہ میرے لیے کیا حکم ہے، کیا ہدایت ہے؟
اس پر اللہ جل مجدہ نے ارشاد فرمایا کہ موسیٰ آپ ایسے کچھ لوگ اپنی قوم اور اپنی امت میں سے چن لیں، جو لوگ ایسی باتیں کرتے ہیں ان کا انتخاب کر لیں، چن لیں، اور چن کر انہیں یہاں دور پر لے آئیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک وقت مقرر فرما دی، ایک وقت مقرر فرما دیا کہ اس مقرر اور معین وقت پر اپنی قوم اور امت میں سے کچھ لوگوں کو چن کر یہاں لاؤ۔ تو پھر اس کے بعد جو بھی ان کا مطالبہ ہے اس کا معاملہ دیکھیں۔ اللہ رب العزت نے وقت کا تعین فرما دیا اور موسیٰ علیہ السلام کو کچھ لوگ چن کر جو اعتراض کرنے والے تھے، باتیں بنانے والے تھے، ان کو چن کر ساتھ لانے کا حکم صادر فرما دیا۔ یہ پس منظر ہے۔ اب یہاں سے آگے آیت کریمہ آیت نمبر 155 کا مضمون شروع ہو رہا ہے، جہاں سے میں نے تلاوت کی۔ تو اس سے پہلے کی بات میں نے خلاصتاً آپ کو بتا دی۔ چنانچہ اللہ جل مجدہ کے اس حکم کی تعمیل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے پاس گئے اور فرمایا آ جاؤ بھائی، جنہوں نے اعتراض کیا تھا، جنہوں نے تانہ زنی کی تھی اور جنہوں نے کہا تھا کہ جو کچھ اے موسیٰ تم سنتے ہو ذرا ہمیں بھی سنا، جو تمہیں دکھائی دیتا ہے وہ ہمیں بھی دکھا۔ آپ نے کچھ لوگ چن لیے۔ واختار موسیٰ قومہ 70 رجلا لمیقاتنا، چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے ہمارے مقرر کردہ وقت کے مطابق، اب قرآن مجید کہتا ہے، اپنی قوم میں سے 70 آدمی چن لیے اور انہیں ہمارے مقرر کردہ وقت کے مطابق ہماری بارگاہ میں لے آئے، یعنی طور پر لے گئے۔ یہ وقت کس نے مقرر کیا؟ اللہ تبارک و تعالی۔ کس کی درخواست پر؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی درخواست پر۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مطالبہ کس نے کیا تھا؟ ان کی قوم کے کچھ لوگوں نے، سب نے نہیں، کچھ لوگوں نے۔ سو آپ نے ان میں سے کچھ بڑے بڑے لوگ، سرکردہ لوگ چن لیے، 70 افراد کا انتخاب ہوا اور مقرر کردہ وقت کے مطابق ان کو موسیٰ علیہ السلام اللہ جل مجدہ کے حضور لے گئے۔ وہ کیا توقع کر رہے تھے؟ کہ ہمیں لے جایا جا رہا ہے، اور ان کا مطالبہ یہ تھا کہ آپ نے جو کہا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں، تو جب تک ہم نے آپ کے رب کو دیکھا نہیں، سنا نہیں، ہم کیسے مان لیں؟ تو صاف ظاہر ہے کہ لازم ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو دیکھیں یا اس کا کلام سنیں، تو پھر ہم ایمان لائیں گے۔ اب جب انہیں بلا کر منتخب کر کے لایا گیا تو ان کی توقع کیا تھی؟ کہ ہمیں لے جایا جا رہا ہے تو کچھ نہ کچھ دکھایا جائے گا، اور اللہ جل مجدہ کا کلام ہمیں سنایا جائے گا۔ اگر ہم نے اسے، حضرت موسیٰ کے رب کو دیکھ لیا یا اس کا کلام سن لیا، تو ایمان لائیں گے بقول ان کے۔ اور اگر موسیٰ علیہ السلام ہمیں کچھ سنوا نہ سکے، ہم معاذ اللہ، استغفر اللہ، پھر ان کی تذہیب کریں گے، تکذیب کریں، جھٹلائیں۔ اس خیال سے وہ پہنچے، اور آگے جا کر کیا ہوا؟ بجائے اس کے کہ اللہ رب العزت کا کلام وہ سنتے اور انہیں سنایا جاتا، قرآن مجید کہتا ہے فلما اخذتهم الرجفة، ایک زلزلے کی طرح، یعنی بجلی جس طرح چمکتی ہے اور کڑکا ہوتا ہے اور اس سے کوئی چیز ہل جاتی ہے، اس میں زلزلہ آتا ہے، اس طرح کی کیفیت نے انہیں آ کر اپنی جھپیٹ میں لیا، اس طرح کی کیفیت نے انہیں آ کر اپنی جھپیٹ میں لیا، گرفت میں لیا۔ ایک کڑکا ہوا، اس سے ایک زلزلہ سا آیا، ایک بجلی سی چمکی، اس کے اثر میں
اس کے کڑکے میں، اس کی گرفت میں، اور اس پیدا ہونے والے زلزلے کی زد میں وہ آئے اور جل کر راک ہو گئے، ختم ہو گئے، سارے کے سارے جل کر مر گئے، موت واقع ہو گئی اور ہلاک ہو کر زمین پر گر پڑے، 70 کے 70 آدمی ہلاک ہو گئے. اب یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ جل مجدہ کی بارگاہ میں درخواست کرتے ہیں، عجیب سا منظر بن گیا. یعنی موسیٰ علیہ السلام ان کو تو چن کر لائے ہیں ان کے اعتراض کے جواب میں کہ تمہارا مطالبہ تھا، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کیا، اللہ پاک نے فرمایا ٹھیک ہے موسیٰ ان کے بڑے بڑے سرکردہ لوگوں کو چن لے اور لے آ ہمارے پاس، پھر ہم کے مطالبے کا معاملہ جو بھی ہے اس کو کریں گے. آگے آئے تو ایک زلزلہ سا آیا اور 70 کے 70 آدمی ہلاک ہو گئے، موقع پر مر گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اب تنہا کھڑے، وہ سوچتے ہیں کہ میں واپس جا کے قوم سے کیا کہوں گا، میں ہمارے تو چوٹی کے 70 سردار آپ چن کے لے گئے تھے اور ہم یہ خیال کر رہے تھے کہ اپنے رب کا کلام آپ ان کو سنا کے لائیں گے اور یہ آگے گواہی دیں گے، اور یہ 70 کے 70 ہی ہلاک ہو گئے، یہ کیا ماجرا ہے؟ اب بتقاضا ہے بشریت ذہن میں جو سوال اٹھتا ہے، ایسی صورتحال جب پیدا ہو جائے، ایسا منظر جب آنکھوں کے سامنے ہو، تو دفعتاً ایک ہنگامی سوچ جو ذہن میں آتی بشری اور انسانی تقاضے کے پیش نظر، خواہ وہ انبیاء علیہ السلام ہوں یا غیر انبیاء ہوں، ایک فطری رد عمل جو ہوتا ہے سوچ میں، فطری رد عمل سوال کی صورت میں، استفسار کی صورت میں، ہدایت طلبی کی صورت میں، تو اس فطری استفسار کی شکل میں حضرت موسیٰ علیہ السلام عرض کرنے لگے باری تعالی، قال رب لو شئت اہلکتہم من قبل وایای، باری تعالی ان 70 آدمیوں کو یہاں آج جب میں ان کو ساتھ لایا ہوں تو آج ہی مارنا تھا، ان سے پہلے مار دیتا یا بعد میں مار دیتا، یہ سارے میرے کھاتے میں پڑ گئے، میری قوم مجھ سے کہے گی موسیٰ جواب دے، تو ان کو چن کے لے گیا تھا مروانے کے لیے لے گیا. وہ تو سوچ رہے ہوں گے کہ یہ اللہ کا کلام سنا کے لائیں گے، اور میں جب جا کے بتاؤں گا کہ جب میں ان کو طور پہ لے گیا تو ایک زلزلہ آیا اور یہ 70 کے 70 مارے گئے، تو وہ کہیں گے انہوں نے ہی مرنا تھا تو بچ گیا، تو میں کیا جا کے جواب دوں گا. یہ ایک فطری رد عمل ہے، ایک فطری سوال ہے جو ایسی ہنگامی صورتحال کے پیش نظر ذہن میں پیدا ہوتا ہے، اور وہ فطری اور ہنگامی جو سوال پیدا ہوتا ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے حضور پیش کر رہے ہیں، رب لو شئت اہلکتہم من قبل وایای، اے مولا اگر ان کو مارنا ہی تھا تو اس سے پہلے مار دیتا، اور اگر ابھی انہیں ہلاک کرنا تھا تو ساتھ پھر میری ہی موت واقع ہو جاتی، اب میں بچ گیا اور یہ 70 مارے گئے، میں واپس جا کر کیا جواب دوں. یہ موسیٰ علیہ السلام نے سوال کیا، اور پھر یہ تھا وہ فطری رد عمل جو انسانی اور بشری تقاضے کے پیش نظر آپ کے ذہن مبارک میں پیدا ہوا اور سوال کیا. اب چونکہ وہ مرتبہ نبوت پر فائز ہیں، عام انسان تو نہیں ہے نا، حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک عام انسان اور عام بشر نہیں ہے، نبوت و رسالت کے منصب عظیم پر فائز ہیں، اللہ جل مجدہ کی بارگاہ سے خصوصی ہدایت یافتہ ہے، وحی ربانی کے نور سے ان کا سینہ روشن ہے. تو یہاں ایک ہی آیت کریمہ میں دونوں کیفیتوں کا ذکر ہے، پہلے حصے میں فطری اور بشری تقاضے کے طور پہ جو سوال اٹھتا ہے اسے بیان کر دی، اور اسی آیت کریمہ کے دوسرے حصے میں معن بعد وہ جو نبوی حیثیت میں اللہ کی بارگاہ سے ہدایت حاصل ہے اسی کی روشنی میں خود جواب دے رہے ہیں.
خود سوال کیا ہے اور خود ہی جواب دے رہے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی مغالطہ لاحق نہیں ہوا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کوئی غلط فہمی پیدا نہیں ہوئی، یہ معاذ اللہ حقیقت حال سے بے خبر نہیں ہیں۔ مگر جو صورت حال اچانک پیدا ہو گئی، فطری رد عمل کے طور پہ جو سوال ابھر سکتا تھا اسے بیان کر دیا، اور نبوی حیثیت سے اللہ کی بارگاہ سے جو ہدایت حاصل تھی اس کی روشنی میں اس کا جواب بھی عرض کر دیا، تاکہ پتہ چل جائے۔ اب یہ پتہ کس کو چلانا مقصود ہے؟ اللہ جل مجدہ کو تو معلوم ہے کہ موسیٰ میرا پیغمبر ہے، اسے مغالطہ نہیں ہوا اور نہ ہو سکتا ہے، تو پتہ کس کو چلانا مقصود ہے؟ یہ آپ کو اور ہم کو جو اس واقعہ کو بعد میں پڑھیں گے انہیں بتانا مقصود ہے کہ کوئی شان نبوت میں گستاخی کا مرتکب نہ ہو جائے، کوئی ان کی شان میں مغالطے کا مرتکب نہ ہو جائے، اور کوئی یہ نہ سمجھنے لگے کہ موسیٰ علیہ السلام نے یہ بات کیا کہہ دی۔ فطری رد عمل بھی بیان کر دیا، اور نبوی حیثیت سے جس ہدایت سے وہ آشنا تھے اس کی روشنی میں جو جواب تھا اور حقیقت حال تھی اس کو بھی بیان کر دیا۔ کیا فرمایا؟ عرض کیا، اتہلکنا بما فعل السفہاء منا، یہ بھی اسی سوال کا حصہ چل رہا ہے، اگلے الفاظ میں جواب آ رہا ہے، یہ بھی اسی پہلے سوال کا حصہ ہے۔ دو سوال کیے، پہلا سوال کیا باری تعالیٰ اگر انہیں مارنا ہی تھا تو پہلے مار دیتا، کیا اسی موقع کا انتخاب کرنا تھا انہیں مارنے کے لیے؟ اور اگر اسی موقع کا یہ انتخاب تھا تو مجھے بھی اٹھا لیتا، میں بھی دنیا سے ان کے ساتھ رخصت ہو جاتا۔ یہ وہ صورتحال ہے جو واپس جا کر پیش آنے والی، اور جو قوم نے اعتراض کرنا ہے، سوال کرنا ہے، وہ سوال جو انہوں نے کرنا ہے قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فطری رد عمل کے طور پہ، وہ سوال آپ اپنی زبان مبارک سے بیان کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات پوچھتے ہیں رہنمائی حاصل کرنے کے لیے، اتہلکنا بما فعل السفہاء منا، باری تعالیٰ یہ جو آپ نے ہمارے سب آدمی ہلاک فرما دیے، تو حماقت تو چند لوگوں نے کی تھی، حماقت تو چند لوگوں نے کی تھی، بے وقوفی تو چند لوگوں نے کی تھی، زبان درازی، اعتراض، تانہ زنی تو چند بے وقوفوں نے کی تھی، سو انہی کو سزا ملتی، میں ان صرف بے وقوفوں کو تو ملا کے نہیں لایا تھا، میں تو قوم کے چوٹی کے لوگ چن کر لے آیا تھا۔ تو بیوقوفی اور حماقت تو چند لوگوں نے کی، اور مارے گئے سارے 70 کے 70، یہ ماجرا کیا ہوا؟ آپ سمجھے ہیں نا اس بات کو؟ یہ درس آپ کی تعلیم و تربیت کے لیے ہو رہا ہے، یہی مقصود ہے درس قرآن کے اس سلسلے کا، کہ آپ معاملات کو، حقائق کو قرآن مجید کی روشنی میں سمجھیں اور آپ کی ذہنی، فکری، عملی تربیت ہو۔ دوسرا سوال عرض کر رہے ہیں کہ باری تعالیٰ اعتراض تو چند لوگوں نے کیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ بعض اوقات شرارت کچھ لوگ کرتے ہیں، غلطی کچھ لوگ کرتے ہیں، فتنہ کچھ لوگ بپا کرتے ہیں، مگر اس کا خمیازہ پوری قوم کو یا قوم کے کئی سرکردہ لوگوں کو بھگتنا پڑتا ہے۔ وہ سوال کیا جا رہا ہے کہ باری تعالیٰ چند بے وقوفوں نے حرکت کی، مگر اس کی سزا کے طور پہ یہ سارے 70 کے 70 ہلاک کر دیے گئے، یہ ماجرا کیا ہے؟ تو یہ دو سوال تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ جل مجدہ کی بارگاہ میں ایک فطری سوچ کے طور پہ پیش کی، سوچ کے طور پہ پیش کی۔ اب ساتھ ہی وہ فیضان الوہیت جو مرتبہ نبوت پر فائز ہونے کے باعث آپ کو میسر تھا، اس کی روشنی اور اس کی ہدایت میں جو حقیقت حال سے باخبر ہوئے تھے، وہ اب اس حوالے سے جواب بھی دیا جا رہا ہے۔ عرض کرتے ان ہی الا فتنتک، مولا
یہ بھی مجھے معلوم ہے کہ یہ واقعہ محض ایک آزمائش ہے، مگر بہت بڑی آزمائش میری بھی اور میری پوری قوم کے لیے. ان ہی الا فتنتک. تو موسیٰ علیہ السلام بھانپ گئے، جان گئے کہ باری تعالیٰ نے جو فرمایا تھا کہ اے موسیٰ ذرا اپنی قوم کے کچھ سرکردہ لوگوں کو چن کر یہاں لا، لا تو صحیح جو بات کرتے ہیں پھر دیکھتے ہیں کیا ہوگا. اور جب لائے تو آگے یہ ہو گیا. تو موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ بہت بڑی آزمائش امتحان ہے جو اللہ رب العزت کی طرف سے آیا ہے، اور یہ آزمائش اور امتحان حضرت موسیٰ علیہ السلام سمجھ گئے کہ میرا بھی ہے اور میری قوم کا بھی ہے. بیک وقت میرا بھی ہے اور میری قوم کا بھی، اس کا بھی ذکر کر دیا. اور پھر ایک اور بڑی لطیف حکمت بیان کی جا رہی ہے اس مقام پر. جیسے سوال کے دو حصے ہیں، سوال کے دو حصے ہیں، تو اندر ہی سے جو جواب عرض کر رہے ہیں اور حقیقت حال بیان کر رہے ہیں، اس بیان کے بھی دو حصے، اس بیان کے بھی دو حصے. پہلا کیا ہے؟ ان ہی الا فتنتک. مولا میں جانتا ہوں کہ یہ جو کچھ ہوا ہے یہ محض ایک آزمائش، جس سے ظاہراً ایک بڑی پریشانی لاحق ہوئی ہے. اور یہ پہلا سوال، جو دو سوال آئے ہیں، وہ علامت ہے اس بات کے کہ یکلخ ذہنی طور پہ کتنی پریشانی لاحق ہوئی ہوگی، اور ذہنی طور پہ بتقاضائے بشریت کس نوعیت کا دھچکا لگا ہوگا، اور فوراً ایک ہنگامی صورتحال میں ذہن میں کتنی پریشانی آئی ہوگی. وہ سوال اس امر کی غمازی کر رہے ہیں کہ عرض کر رہے ہیں باری تعالیٰ یہ کیا ہوا. اور اسی طرح جواب کے بھی دو حصے ہیں، اور فوراً عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ، لوگ کہیں میرے ان سوالات سے، ان دو سوالوں سے یہ نہ سمجھیں کہ مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آ سکی کہ یہ کیا ہوا ہے، اور میرے ان سوالات سے لوگوں کو کہیں مغالطہ نہ لگ جائے. میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ میں تیرا پیغمبر ہوں اور تیرا تربیت یافتہ ہوں، اور تیری تعلیم کے نور سے میرا سینہ روشن ہے. یہ مجھے علم ہے ان ہی الا فتنتک کہ یہ تیری طرف سے ایک بہت بڑی آزمائش آئی، ایک بہت بڑا امتحان آیا ہے. بیک وقت میرا بھی امتحان ہے اور میری قوم کا بھی امتحان ہے. ایک بات. دوسری بات فرمائی جو آپ کے لیے بڑی تعلیم والی بات، نصیحت والی بات اور سبق آموز بات. عرض کیا اللہ رب العزت کے حضور، تو دل بہا من تشاء و تہدی من تشاء. مولا مجھے علم ہے کہ یہ بہت بڑی آزمائش ہے اور تیری طرف سے ایک بہت بڑا امتحان ہے جو آپ نے ہمارا لیا ہے، مگر میں یہ بھی عرض کر دوں کہ مجھے تیری بارگاہ سے حاصل ہونے والی توفیق سے، ہدایت سے، تعلیم و تربیت سے اس کا بھی اندازہ ہے کہ جب تیری بارگاہ سے اس طرح کی آزمائشیں آتی ہیں اور تیری طرف سے ایسے بہت بڑے امتحان آتے ہیں کہ جو دفعتاً بہت بڑی پریشانی، ظاہراً عام لوگوں کے بہت بڑی ذہنی الجھن اور بہت بڑے دھچکے کا باعث بنتے ہیں، تو پتہ ہے کہ یہ ہوتے امتحان اور آزمائش ہیں، کڑی آزمائش. مگر یہ بھی علم ہے کہ اس آزمائش کے ذریعے تو بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے اور بہت سے لوگوں کو ہدایت عطا کر دیتا ہے. تیری بارگاہ سے لیے جانے والے ایسے امتحانات جو ظاہراً بڑی کڑی آزمائش اور کڑا امتحان بن کر آتے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام بیان کر رہے ہیں تو دل بہا من تشا. یہ آزمائش اور امتحان جس میں اس وقت ہم مبتلا کیے گئے ہیں، یعنی میں اور میری قوم، ہم سب مبتلا کیے گئے ہیں. مولا ایسی آزمائش اور امتحان کے ذریعے تو دل بہا، کئی لوگ ڈگمگا جاتے ہیں، کئی لوگوں کے قدم لڑکھڑا جاتے ہیں، کئی لوگ راستے سے، صحیح راستے سے بھٹک جاتے ہیں، کئی لوگ حوصلہ ہار جاتے ہیں، کئی لوگ بہکاوے میں آ جاتے ہیں. اور یک لخت پیدا ہونے والی پریشان کن صورتحال سے
ذہنوں کو جو دھچکا لگتا ہے, جو الجھن آتی, اور اس الجھن اور دھچکے کی حقیقت اور اس کی طے کو نہ سمجھتے ہوئے بھٹک جاتے ہیں, الجھ جاتے ہیں, بہک جاتے ہیں, لڑکھڑا جاتے ہیں, اور اس لڑکھڑاوے کے باعث وہ راستے سے ہٹ کر, صراط مستقیم سے بھٹک کر راہ راست کو کھو بیٹھتے ہیں, ہدایت کا دامن ان کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے, اور اس امتحان پہ پورے نہ اترنے کے باعث بڑے بڑے لوگ بھٹک کر گمراہ ہو جاتے ہیں. وَتَحْدِی مَن تَشَاء, اور انہی آزمائشوں میں جہاں کئی بڑے بڑے لوگ بھٹک جاتے ہیں, لڑکھڑا آ جاتے ہیں اور ان کے قدم ثابت نہیں رہ سکتے, وہاں انہی آزمائشوں میں اور انہی پریشان کن حالات میں اور انہی دھچکا دینے والی صورتوں میں وہ لوگ جو ہدایت پر پہلے نہیں تھے, ان سے ایسے پردے اٹھتے ہیں کہ شاید ایسی صورت پیدا نہ ہوتی تو ہدایت انہیں نصیب ہوتی یا نہ ہوتی. ایسی پریشان کن صورتحال کو دیکھ کر کئی ہدایت پر آ جاتے ہیں اور کئی ہدایت والے بھٹک جاتے ہیں. یعنی دوہرے تیر چلتے ہیں. کیا دوہرے تیر چلتے ہیں اور دوہرا شکار ہوتا ہے. کئی راہ راست پر چلنے والے ذہنی دھچکے کے باعث بہک کر گمراہ ہو جاتے ہیں, اور کئی بھٹکے ہوئے لوگ اسی صورتحال سے ہدایت پا جاتے ہیں. اب اس درس قرآن کی بحالات موجودہ ریلیونس سمجھ میں آیا؟ اس کا تعلق سمجھ میں آیا؟ میرے کئی دوست احباب کہ ہمارے عقیدت مند وابستگان, انہوں نے مجھ سے ایک سوال کیا, مجھ سے ایک سوال کیا. میں نے ہنس کے انہیں فقط یہ کہا کہ یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہو. انہوں نے کہا کہ دشمن جس کے بارے میں ہمیں 100% یقین ہے کہ وہ جھوٹ پر ہے, وہ باطل ہے, وہ بددیانت ہے, وہ کاذب ہے, وہ مفتری ہے, وہ حد سے گزرنے والا ہے, وہ حملے بھی کر رہا ہے, گولیاں بھی برسا رہا ہے, اور ساتھ ساتھ عزت بھی اچھال رہا ہے, جھوٹی تومتیں بھی لگا رہا ہے, اور زبان درازی میں حد سے گزر گیا ہے, اور ایک کوہرام مچانے کی کوشش کر رہا ہے. تو میرے بعض دوستوں نے کہا کہ ظلم کی, کذب کی, افتراء کی, تہمت کی, تانہ زنی کی اور بددیانتی کی انتہا ہو گئی ہے, تو کیا ابھی بھی اللہ کی گرفت میں وہ نہیں آ رہے؟ کیا اب بھی ان پر اللہ کا عذاب ابھی نازل نہیں ہو رہا تاکہ ان کا جھوٹ ہونا بھی قوم کے سامنے آ جائے اور ہمارا سچ پر قائم ہونا بھی قوم کے سامنے آ جائے, حق اور باطل دودھ اور پانی کی طرح جدا جدا ہو جائیں؟ یعنی ظلم ان کا, جھوٹ, تہمت, بددیانتی انتہا سے گزر گئی ہے, مگر یہ کب اللہ کی گرفت میں ایسے لوگ آئیں گے؟ میں یہ سن صرف اتنا جواب دیا کہ ہماری تو حیثیت ہی کچھ نہیں, یہ کیا حد سے گزرے ہیں. انبیاء علیہ السلام کو تو آروں سے چیر دیا گیا, یہ کیا حد ہے, یہ کیا حد ہے؟ یہ تو اللہ کے برگزیدہ انبیاء آروں سے چیر دیے گئے. اگر اس طرح انسان سوچنے لگے تو جب انبیاء اللہ کا بھیجا ہوا برگزیدہ نبی مرسل جس سے اللہ ہم کلام ہوتا ہے, جب اس حق گوئی کی پاداش میں وہ نبی آروں سے چیرا جا رہا ہوگا, تو کیا ان کے دیکھنے والے عقیدت مند امتی ایمان لانے والے نہیں سوچتے ہوں گے کہ مولا ظلم کی یہ انتہا ہو گئی کہ تیرے نبی کو آرے سے سامنے چیرا جا رہا ہے, کب آئے گی ظالموں پر گرفت؟ مگر نہیں, یہ قدرت کا قانون نہیں ہے, یہ قدرت کا قانون نہیں ہے. وہ ظلم کو ڈھیل دیتی, ڈھیل دینے والا بھی وہ ہے, گرفت کرنے والا بھی وہ ہے. کس طرح گرفت کرنی ہے اور کب کرنی ہے یہ سارے فیصلے اوپر ہوتے ہیں, یہ سارے فیصلے. یہ ہمارا حق نہیں کہ ہم یوں سوچیں کہ کب گرفت ہوگی, کب ان کا پردہ کھلے گا, کب جھوٹ اور سچ دودھ اور پانی کی طرح جدا جدا ہوگا. نہیں, یہ معاملات اللہ جل مجدہ کی مشیت کے تحت ہوتے ہیں. اگر میں نے ان کو سمجھایا کہ اگر معاملے اس طرح دو جمع دو چار کی طرح موقع پر کھل جانے والے ہوتے تو کبھی کربلا کا معرکہ بپا نہ ہوتا. ادھر امام حسین کھڑے ہیں, ادھر خانوادہ رسول کھڑا ہے,
ادھر حضور کے نواسے نواسیاں کھڑے ہیں اور وہ شہزادگان خانوادہ رسالت مآب کھڑے ہیں، ادھر ان پر تیر برس رہے ہیں اور حضرت امام حسین ان کو دکھا رہے ہیں کہ لوگوں دیکھو یہ وہ قرآن ہے جو میرا نانا لے کر آیا، میری دستار پہچانو، میرے سر پر کس کی دستار ہے؟ یہ محمد رسول اللہ کی دستار ہے. دیکھو میرے تن پر جبہ کس کا ہے، میرے ہاتھ میں تلوار کس کی ہے، دیکھو یہ کون ہے علی اصغر، یہ کس کا بیٹا ہے، یہ کس کا نواسا ہے، دیکھو یہ علی اکبر کون ہے، یہ زین العابدین کون ہے. دیکھنے والے بھی تک رہے تھے کہ یہ خانوادہ کون، کس کا خانوادہ ہے، مگر پھر بھی تیر برسائے گئے، پھر بھی تلواریں چلی، پھر بھی دو چار نفوس قدسیہ چھوڑ کر سارا خانوادہ قربان ہوا. پھر جہاں اکتفا نہیں، ان کے مقدس جسموں پر گھوڑوں کی ٹاپوں سے انہیں روندا گیا، خیمے جلائے گئے، سر اچھالے گئے، نیزوں پر دمشق کے بازاروں میں چلایا گیا. مگر اس طرح سوچنا شروع کر دیا جائے کہ مولا تیرا فیصلہ کب آئے گا، نہیں، یہ صبر کے پیمانے ہمارے کم ہیں، اس کے ہاں معاملات اور ہیں. اگر صبر اتنا جلدی چھوڑ جانا ہو اور اتنا جلدی صبر کا پیمانہ لبریز ہو جانا ہو تو پھر عشق کی اور قربانیوں کی راہ پر چلنے کی تصور نہیں کیا کرتا. یہ برداشت کے راستے ہیں، یہ صبر کے راستے ہیں، یہ تحمل کے راستے ہیں. یہ اللہ کا دستور نہیں کہ بس موقع، یہ ہمارے کام ہیں. یہ کیا ہمارے کام ہے؟ ہمیں کسی نے گالی دی، بھڑک کر جواب میں گالی دے دی، ہمیں کسی نے ایسا کہا، بھڑک کر ہم نے تیسا کہہ دیا، ہمیں کسی نے پتھر مارا، ہم نے جواب میں اینٹ دے ماری، ہم نے ہمارے کسی نے ہمارے سر میں زخم کیا، ہم نے سر اڑا دیا. یعنی اسی وقت آگ بگولا ہو کر موقع پر ہی حساب چکا دینا، یہ ہمارا معاملہ ہے. اللہ اور اللہ کے رسول، حق اور اہل حق کے معاملات اس طرح نہیں ہوتے، ورنہ بدر کے میدان میں جنگیں نہ ہوتی، احد کے میدان میں رخسار مصطفیٰ زخمی نہ ہوتا، حضور کے دندان مبارک شہید نہ کیے جاتے، اور غزوہ خندق کے موقع پر تین تین دن بھوک سے رہ کر پیٹ مبارک پر پتھر باندھ کر حضور خود خندقیں نہ کھودتے اور نماز عصر حضور کی قضا نہ ہوتی. یہ سب کچھ ظلم اور کفر اور باطل اور طاغوت حد سے گزرا تھا یا نہیں گزرا تھا؟ آقا کے رخسار زخمی ہوئے، طائف کے بازاروں میں پتھروں سے جسد اقدس زخمی ہو رہا ہے، سر انور سے قدمین شریفین تک زخم ہیں، خون بہ رہا ہے. وہ حالت آ گئی کہ چلنا دشوار ہو گیا، حتیٰ کہ حضور علیہ السلام نے ایک دیوار سے کی ٹیک لے کر آڑ میں بیٹھ گئے، اٹھ نہ سکے. اس وقت ایک فرشتہ آیا، عرض کیا آقا میں پہاڑوں کا فرشتہ ہوں، اجازت ہو تو اس بستی کو دو پہاڑوں کے درمیان پیس کر ختم کر دوں کہ اس بستی کا کوئی متنفس پھر زندہ نہ رہے. حکم ہو اسے اٹھا کر اتنی بلندی پر لے جاؤں اور پلٹاؤں، یہ طائف کی بستی گرے، پھر قیامت تک اس سرزمین پہ کوئی انسان زندہ نہ رہ سکے. ظلم کی انتہا ہو گئی ہے، ظلم کی، تنہا میرے آقا تھے اور پوری طائف کی بستی تھی پتھر مارنے والی، اور ایک تنہا آقا تھے. اس وقت تو فرشتے کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو گیا، فرشتے کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو گیا، دیکھنے والے فرشتے سے بھی نہ رہا گیا، اور آ کر عرض کر دیا حضور اب گزر گیا حد سے معاملہ ظالموں کا، اجازت ہو تو بستی تباہ کر دوں. مگر ہمارے آقا مسکرا دیے، فرمانے لگے فرشتے تیرے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا ہے، محمد کے صبر کا پیمانہ لبریز ہوا. مجھے بے شک یہ مجھ پہ ظلم کر رہے ہیں، مگر میں بد دعا اس لیے نہیں دیتا کہ شاید یہ نہ صحیح، ممکن ہے ان کی نسلیں ایمان لے آئے، ان کی نسلیں ایمان لے آئے، تو میں نسلیں برباد کرنے کی بد دعا کیوں دوں. نقطہ یہ سمجھا رہا ہوں کہ حالات اہل حق کی زندگیوں میں، اہل حق کی تحریکوں میں، اہل حق کے انقلابی معرکوں میں اور حق کی خاطر بپا ہونے والے جہاد کے سفر میں ایسے حالات آتے ہیں، فتنے. یہ فتنہ عربی زبان میں آزمائش کو کہتے ہیں. کیا آزمائش؟ یہ پنجابی اور اردو والا فتنہ نہیں، عربی والا فتنہ ہے. عربی میں فتنہ آزمائش اور امتحان کو کہتے ہیں. تو آزمائشیں آتی، امتحان آتے ہیں اور پریشان کن امتحان آتے ہیں. اس کا ذکر بطور اصول کے حضرت موسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں، فرما رہے ہیں مولا مجھے علم ہے کہ یہ امتحان ہے، آزمائش ہے، اور یہ بھی علم ہے کہ جب ایسی امتحانات اور آزمائشیں آتی ہیں
تو تدل بہا من تشا. اسی آزمائش کے حوالے سے کئی بھٹک جاتے ہیں، کئی گمراہ ہو جاتے ہیں جن کی سمجھ میں یہ بات نہیں آتی. یہ جو مختصر مثالیں دے کے تذکرہ کیا نا، مختصر مثالیں دے کر تذکرہ کیا، وہ لوگ جو یہ سمجھے ہوئے ہیں کہ اگر حق ہے تو پھر اسے گالی بھی کوئی نہ دے سکے، جو یہ گمان کیے ہوئے ہیں کہ جو حق پر ہو اسے گالی بھی کوئی نہ دے سکے، جو حق پر ہو اس کی عزت پر بھی ہاتھ کوئی نہ اٹھا سکے، جو حق پر ہو اس کے خلاف کوئی بدتمیزی بھی نہ کر سکے، جو حق پر ہو اس کے خلاف کوئی ہاتھ بھی نہ اٹھا سکے، گزند بھی نہ پہنچا سکے. نہیں، حق کے یہ بنائے ہوئے معیار ہمارے من گھڑت ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے عطا کردہ نہیں ہیں. حق کی تو پہچان یہ ہے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. حق کی تو پہچان یہ ہے کہ ہم آزمائشوں میں سے گزارتے ہیں، کبھی خوف و ہراس کی کیفیت پیدا کرتے ہیں، کبھی کھانا پینا روک لیتے ہیں، بھوک دیتے ہیں، کبھی جانیں لے لیتے ہیں، کبھی مال لے لیتے ہیں، کبھی اولادیں لے لیتے ہیں، ایسی ایسی پریشان کن حالتیں پیدا کرتے ہیں. اور پھر دیکھتے ہیں وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. جب حالات سر سے گزر جاتے ہیں اور قدم لڑکھڑانے لگتے ہیں، اور آزمائش میں بڑے بڑے ثابت قدم لوگ حوصلہ ہارنے لگتے ہیں، اس وقت ہم پرکھتے ہیں کہ اے حق کی بات کرنے والے، اب بول اس صورتحال میں تیرے قدم لڑکھڑائے یا میری خاطر ثابت قدم رہے، اس وقت ہم پہچانتے ہیں. تو پہچان کا تو وقت ہی وہ آتا ہے. اور فرمایا کہ ایسی صورت میں جو لڑکھڑا جائیں وہ سمجھیں کہ ان کے مقدر میں گمراہی تھی، ان کے مقدر میں. تو ایسی صورت ہی تو ہوتی ہے پہچان کرنے کی. تو عرض کریں باری تعالیٰ، ایسے امتحانات میں کئی گمراہ ہو جاتے ہیں اور کئی جو پہلے سے گمراہ تھے وہ ہدایت پا جاتے ہیں، راہ راست پر آ جاتے ہیں. یہ دونوں باتیں عرض کر کے اب اللہ جل مجدہ کے حضور التجا کرتے ہیں، مولا اب اگلا تیسرا سبق. تیسرا سبق، دو باتیں سمجھا دی. اور قرآن نے کیوں بیان کی؟ یہ جو گفتگو موسیٰ علیہ السلام کی اللہ جل مجدہ سے ہوئی، اور اللہ پاک سے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہم کلام ہوئے اور اپنا مدعا حضور الوہیت میں پیش فرمایا، موسیٰ علیہ السلام نے، یہ تو اس وقت کی گفتگو تھی نا جو طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اور اللہ رب العزت کے مابین ہوئی، اس کے جملے، اس کا ایک ایک لفظ، اس کو قرآن مجید میں دوبارہ نازل کرنے کی کیا ضرورت، اس کو قرآن مجید میں دوبارہ نازل کرنے کی کیا ضرورت. بات سمجھ آ رہی؟ بھئی ایک واقعہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں پیش آیا، آپ کی قوم کا ایک معاملہ تھا اور اس حوالے سے ایک پریشان کن صورتحال ہوئی، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض مدعا کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں التجا کی، کچھ باتیں آپ نے کی، جواب میں کچھ ارشاد اللہ نے فرمایا، بات تھی، وقت گزر گیا. یہ جو 1200 سال کے لگ بھگ بعد میں جا کر، 1200 سال بعد حضور علیہ السلام کی بعثت ہوئی، اس وقت قرآن نازل ہوا. تو اب یہ جو گفتگو ہوئی اس کے ایک ایک جملے کو قرآن کی شکل میں پھر نازل کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ اگر یہ قرآن کی شکل میں اس گفتگو کو حصہ قرآن بنا کر نہ اتارا جاتا تو آج ہم نہ اسے پڑھتے نہ سبق حاصل کرتے. یہ ہمیں تربیت دی جا رہی ہے، یہ ہمیں تربیت دی جا رہی ہے انبیاء کے واقعات سنا سنا کر، تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ جب انبیاء کے معاملات اللہ کی حضور ایسے ہوتے ہیں تو آپ کیا تصور کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں نہ ہو. جو معاذ اللہ استغفر اللہ، کسی بھی غیر نبی کی قدر و منزلت نبی سے بلند تو درکنار، کیا نبی کے برابر بھی ہو سکتی؟ جو ایسا تصور بھی کرے ایسا گمان کرتے ہی کافر ہو جائے گا. سبق دیا جا رہا ہے، اور موسیٰ علیہ السلام آگے آنے والی نسلوں کو یہ نصیحت کر رہے ہیں، تربیت فرما رہے ہیں، اور قرآن دراصل اسے اپنا حصہ بنا کر امت مسلمہ کے لیے تعلیم اور ارشاد کا ذریعہ بنا رہا ہے.
یہ جب باتیں ہو چکی تو پھر عرض کیا مولا یہ سب بات درست، آزمائش بھی درست، میرا بھی امتحان ہے، تیری قوم کا بھی امتحان، میری قوم کا بھی امتحان، یہ بھی وجہ کہ اس امتحان میں کئی پرکھے جاتے ہیں، کئی ہدایت پاتے ہیں، کئی بھٹک جاتے ہیں، یہ ساری بات وجہ، مگر آگے عرض کیا مولا امتحان بھی تیری طرف سے ہے، مگر دست بستہ التجا ہے اس امتحان میں سے کامیابی کے ساتھ گزر جانا، اس کی توفیق بھی تیری طرف سے، انت ولینا، انت ولینا، مولا اگر امتحان بھیجا ہے اس امتحان میں کامیابی کی توفیق بھی تو عطا کر، اس پریشان کن مرحلے سے جہاں آ کر بڑے بڑے ڈگمگا جاتے ہیں یہ توفیق بھی تو عطا کر، یہ مدد اور نصرت بھی تو عطا کر، یہ رحمت اور فضل اور کرم بھی تو کر کہ ہم ثابت قدم رہتے ہوئے ہدایت کے ساتھ اس آزمائش سے گزر جائیں، ہم کامیابی سے گزر جائیں، انت ولینا، ہماری نگرانی کرنے والا اور ہمیں بچا کر اس مقام سے گزار کے عافیت سے لے جانے والا بھی تو ہی ہے، انت ولینا، اے مولا ہمارا نگران، ہمارا رہبر، ہمارا مددگار اور ہمارا سہارا بھی تو ہے، اب اگر یہ آزمائش آئی ہے، امتحان آیا ہے تو ہمیں مفر نہیں، ہم اس سے بھاگ تو نہیں سکتے، مگر امتحان بھیجنے والے رب اب اس امتحان میں ہمیں کامیابی کے ساتھ گزار بھی دے، یہ تیسرا سبق آپ کے لیے اور ہمارے لیے کہ جب امتحان کی گھڑیاں آئیں اللہ کے حضور پہلے سے کہیں بڑھ کر سر بسجود ہوا کرے، امتحان آئے تو کبھی نہ سمجھیں کہ پتہ نہیں ہم درست ہیں یا غلط، یہ شیطان کا وسوسہ ہوگا جو راہ راست سے آپ کو بھٹکانا چاہے گا، تو دل لو بہا منتشا کی عکاسی ہو، یہ نہیں، امتحان حق ہے، آزمائش حق ہے، مگر ایسے لمحے آئیں تو انت ولینا اس قول کے عملی پیکر بن جائیں، جھک جائیں، کثرت سے اور سجدے کیا کریں، میں آپ سے کہہ رہا ہوں، مصطفی انقلاب کے اس مشن کے عظیم سپاہیوں سے کہہ رہا ہوں، اس مشن کے عظیم وابستگان سے کہہ رہا ہوں، ہمارا سفر بڑا طویل ہے، ہماری منزل بڑی آگے ہے، اور یہ حالات بڑے چھوٹے ہیں، یہ حالات بڑے معمولی، اس میں نفسیاتی جنگ بھی ہے، اعصابی جنگ بھی ہے، جسمانی جنگ بھی ہے، عملی جنگ بھی ہے، فکری جنگ بھی ہے، پروپیگنڈا کی جنگ بھی ہے، تومتوں کی جنگ بھی ہے، الزامات کی جنگ بھی ہے، عزتیں اچھالنے کی جنگ بھی ہے، ماحول پراگندا کرنے کی جنگ بھی ہے، خوف و ہراس پیدا کرنے کی جنگ بھی ہے، جنگ بے شمار سمتوں سے چھڑتی ہے، مگر وقت یہی ہوتا ہے ایمان کے بیٹھنے کا، سو جب ایسی صورت پیدا ہو جائے ثابت قدم رہیں، اللہ کے حضور پہلے سے بڑھ کر جھکتے جائیں، جھکتے جائیں، جھکتے جائیں، اور سر جھکا جھکا کر، رو رو کر التجائے کرتے جائیں، امتحان میں مبتلا کرنے والے رب امتحان سے کامیابی سے گزارنا بھی تیرا کام ہے، مدد بھی نازل کر، نصرت بھی عطا کر، توفیق بھی دے، تائید بھی دے، فضل بھی دے، رحمت بھی کر، کرم بھی کر، رحمت بھی کر، انعام بھی دے، احسان بھی دے، ہمارا سہارا بھی بن، نگران بھی بن، مددگار بھی بن، اگر دشمن آزمائش، دشمنوں کو آزمائش بنایا ہے تو اس طرح گزار کہ دشمن ذلیل ہو جائیں، دنیا تکتی رہ جائے اور ہم تیرے بھروسے پر اہل حق ہو کر حق کی منزل تک پہنچتے چلے جائیں، موسیٰ علیہ السلام اس مرحلے پر سبق دے رہے ہیں، عرض کرتے ہیں انت ولینا، مولا تو ہی ہمارا نگران، تو ہی ہمارا سہارا، تو ہی ہمارا مددگار ہے، فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الغافرین، اب اس موقع پر دعا سمجھا رہے ہیں، ایسے موقع پر دعا سمجھا رہے ہیں، یہ بھی اللہ پاک کی طرف سے ہوا، سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، سب کچھ
اللہ کے ہاتھ میں. اس موقع پر موسیٰ علیہ السلام دعا سمجھاتے ہیں, عرض کرو لوگو, عرض کیا کرو اللہ کے حضور, انت ولینا, مولا تو ہی ہمارا مددگار ہے, تو ہی ہمارا نگران ہے, تو ہی ہماری حفاظت فرمانے والا ہے, اور تو ہی ہمیں اپنی مدد و نصرت کے ساتھ کامیابی سے سرفراز فرمانے والا ہے. اور دوسری بات عرض کیا کرو, فاغفر لنا, اور مولا ہم تو گناہگار ہیں ہمیں معاف کر دے, ہم تو گناہگار ہیں ہمیں معاف کر دے, ورحمنا, اور ہمارے اوپر رحم فرما. یہ کون کہہ رہا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کون سی غلطی کی تھی؟ یہ دعا, یہ کلمات کون عرض کر رہا ہے اللہ کے حضور؟ موسیٰ علیہ السلام. کون سا گناہ کیا تھا؟ وہ تو اللہ کے نبی ہیں, گناہوں سے پاک ہیں. یا کیا معاذ اللہ کسی موسیٰ علیہ السلام کی غلطی پر یہ واقعہ پیش آئے؟ معاذ اللہ, استغفر اللہ, ان کے کسی گناہ پر یہ سزا ہوئی؟ استغفر اللہ العظیم, وہ اس چیز سے پاک. مگر سبق دیا جا رہا ہے کہ امتحان انبیاء علیہ السلام پر بھی آئیں تو وہ بھی یہ دعا کرتے تھے, وہ بھی یہ دعا کرتے ہیں, انت ولینا. یاد کر لو یہ کلمات, 155 آیت کے آخری لفظ ہیں, 155 آیت کے, سورہ آراف, پارہ نمبر 19. یہ یاد کر لے, اور وابستہ تحریک کے سارے وابستگان کے لیے ہدایت ہے کہ وہ اس کا ورد کیا کریں. پارہ نو سورہ الاعراف آیت نمبر 155 کا آخری حصہ بتا رہا ہوں جو دعا ہے, ورد کیا کریں, راتوں کو اٹھا کریں, راتوں کو, میں آپ سے ہمیشہ کہتا رہتا ہوں, راتوں کو اٹھا کریں, راتوں کو اٹھا کریں, راتوں کو اٹھا کریں, جتنے لمحوں کے لیے بھی, آدھی رات ہو, پچھلی رات ہو, مگر چند لمحے اللہ کے حضور ضرور گڑگڑایا کریں. ہمارا سارا سامان یہی ہے, ہماری ساری متاع یہی ہے. عرض کیا کریں, انت ولینا, فاغفر لنا, ورحمنا, وانت خیر الغافرین. مولا تو ہمارا مددگار ہے, تو ہمیں معاف فرما, ہمارے اوپر رحمت فرما, اور تو سب سے بہتر اور سب سے بڑھ کر معافی عطا فرمانے والا ہے. معافی دینے والے تو کئی ہوں گے, مگر سب سے بہتر اور سب سے بڑھ کر معافی عطا فرمانے والا تو. اب جو بات عرض کر رہا ہوں, یہ سب کچھ ہوا مگر اس کے نتیجے میں وہ جو 70 مارے گئے تھے وہ جیے نہیں, 70 جو مر گئے تھے وہ جیے, وہ تو مرے کے مرے, جو ہونا تھا وہ ہو گئے. جو ہونا تھا, آپ چاہیں کہ جو ہونا تھا اس کی اسی طرح تلافی ہو جائے تو پھر وہ آزمائش نہ رہے, پھر وہ ہو گیا. اب دیکھنا تو یہی ہے کہ آپ اس حال میں سے گزر گئے, ملال کتنا رہا, رنج کتنا رہا یا نہ رہا, اور اسے من جانب اللہ سمجھا اور اللہ کی مدد سے گزر گئے تو آگے بڑھتے چلے گئے. اگر سر پکڑ کے بیٹھ گئے کہ یہ کیا ہو گیا ہمارے ساتھ, اگر سر پکڑ کے بیٹھ گئے کہ یہ دشمن نے ہمارے ساتھ کیا کر دیا, اگر یہی کیا کر دیا کی سوچ میں پڑ گئے تو پھر آپ وہیں رہ گئے, پھر آپ وہیں رہ گئے. آزمائشیں آتی ہیں, اللہ سے مدد نصرت کی طلب ہونی چاہیے, التجائیں ہونی چاہیے, مگر انسان اللہ کی فضل اور اس کی توفیق سے گزرتا چلا جائے, اس میں نہ الجھے آگے بڑھے, اس میں نہ الجھے آگے بڑھے. اس کے بعد پھر موسیٰ علیہ السلام نے دوسری دعا کی, یہ ایک دعا تھی, دوسری دعا کی, عرض کیا, وقت بلنا فی ہذہ الدنیا حسنا وفی الآخرہ انا ہدنا الیک. اے اللہ, ہمارے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی لکھ دے اور آخرت میں بھی بھلائی لکھ دے, اس دنیا میں بھی بھلائی لکھ دے اور آخرت میں بھی بھلائی لکھ دے. یہ بھی التجا, اشارہ اس امر کی طرف ہے, خاص آزمائش اور ابتلاء اور امتحان کے پس منظر میں, کہ مولا تیری مرضی ہے تو جسے چاہے امتحان میں مبتلا کرے, جس سے چاہے آزمائش لے, مگر مولا وقت بلنا فی ہذہ الدنیا حسنا, ہماری التجا یہ ہے کہ تو معاف بھی کر, رحمت بھی فرما, مدد بھی فرما, اور دنیا میں ہمارے لیے بھلائی لکھ. ہمارے لیے, ہم آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں,
ہم آزمائشوں کے قابل نہیں ہیں، ہم کمزور ہیں، یہ سبق دیا جا رہا ہے، ہم کمزور ہیں، ہم اس لائق اور قابل نہیں کہ آزمائشوں پہ پورا اتریں، یا تو ہمیں ان سے بچا لے، اور اگر یہ دینی بھی ہیں تو اپنے فضل سے ہمیں سرخرو کر اور دنیا میں بھی ہمارے لیے کامیابی کامرانی اور خیر لکھ، اور مرنے کے بعد آخرت میں بھی کامیابی کامرانی اور فوز و فلاح لکھ. وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَٰذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ، مولا اس دنیا میں بھی ہمارے لیے بھلائی لکھ دے، خیر اور کامیابی اور بھلائی ہمارا مقدر کر دے، اور آخرت میں بھی خیر ہمارا مقدر کر دے. اور آگے فرمایا اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ، مولا ہم تیری طرف رجوع کرتے ہیں، ہم تیری طرف رجوع کرتے، تیری طرف جھکتے، تیری بارگاہ میں راجع ہوتے. عرض کیا، اب یہ وہ گفتگو تھی جو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی اللہ جل مجدہ کی بارگاہ. اب اتنا بیان ختم ہوا، اب اس کا جواب آ رہا ہے اللہ پاک کی طرف سے. دیکھیے نا کتنے کتنے کرم فرمائے ہیں اللہ نے حضور علیہ السلام کے طفیل حضور کی امت پر، کہ ایک ایک بات، ایک ایک جملہ، ایک ایک لفظ دوبارہ قرآن بنا کر اتار دیا ہے تاکہ ہم اسے ہدایت حاصل کر سکیں. یہ تعلیمات ربانی بن گئی موسیٰ علیہ السلام کی اس التجا کے جواب میں. اب اللہ پاک فرماتے ہیں قال عذابی اصیب بہ من اشاء، وہ جو مارے گئے، خاص پس منظر کے حوالے سے اس آیت کریمہ کا مفہوم سمجھیں تو اشارہ ملتا ہے کہ یہ عذاب تو انہی کے لیے تھا جن کے لیے میں نے چاہا. قال عذابی اصیب بہی من اشاء، میرا عذاب، میں اپنا عذاب اسی پر واقع کرتا ہوں، اپنا عذاب اسی پر واقع کرتا ہوں جس پر چاہتا ہوں. تو خاص پس منظر کے حوالے سے تو وہ جنہوں نے تانا دیا تھا اور کہا تھا لن نؤمن لک حتی نر اللہ جہرتن، جب تک کھلے بندوں اللہ کو دیکھ نہ لیں، اے موسیٰ ہم آپ پر ایمان نہیں لاتے. اور جس قوم کے لوگوں نے کہا تھا کہ یوں ہی آپ تختیاں لا کر دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ مجھے اللہ نے بھیجا، یہ تختیاں دے دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ احکام خداوندی ہے قبول کر لو، ہم یوں ہی کیسے قبول کر لیں، اگر تمہیں کچھ سنائی دیتا ہے تو لے جا کر ہمیں بھی سنا. تو جنہوں نے یہ تانا دیا تھا ان پر اور جو ان کے سرکردہ نمائندے بن کے آئے تھے، ان کے سرکردہ نمائندے بن کر آئے تھے، انہیں چاہا تو میں نے عذاب دیا. اور عذاب کیوں دیا؟ اس لیے عذاب دیا تاکہ یہ امر واقعہ بن جائے کہ کون ہے جو میرے نبی کی صداقت کو جھٹلانا چاہتا ہے. تو میں جس پر چاہتا ہوں عذاب کرتا ہوں، جس پر چاہتا ہوں عذاب کرتا ہوں. یہ تو میں بعضوں کو چنتا ہوں، بعضوں کو جس کو چاہتا ہوں جس وقت چاہتا ہوں عذاب میں مبتلا کرتا ہوں، مگر قاعدہ یہ ہے وَرَحْمَتِ وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، مگر میری رحمت وہ ہر شے پر وسیع ہے. گویا عذاب اور سزا کسی کسی کے لیے ہوتی ہے، سزا کسی کسی کے لیے ہوتی ہے جسے چاہتا ہوں، تو ان کو چھوڑ کر باقی ہر ایک کو کچھ نہ کچھ حصہ اپنی رحمت میں سے عطا کر دیتا. رحمتی وسعت کل اشیاء، عذاب کے لیے فرمایا من اشاء، سزا کے لیے فرمایا اصیب بہ من اشاء، خال خال جسے چاہتا ہوں سزا دیتا. تو فرمایا گویا سزا دینے میں اور عذاب دینے میں میرا جو نظام ہے اور میرا جو سلسلہ ہے اس کو میں نے اتنا وسیع اور بے حساب نہیں رکھا ہوا، اس کا حساب رکھا ہے. سزا اور عذاب دینے کے لیے ایک حساب رکھا ہے اور رحمت عطا کرنے کے لیے معاملہ بے حساب کر رکھا ہے. سزا اور عذاب کا معاملہ حساب و کتاب میں ہے اور رحمت بانٹنے کا معاملہ حساب و کتاب سے باہر ہے، وہ بے حساب. فرمایا رحمتی وسعت کل اشیاء، رہ گئی میری رحمت وہ ہر ایک پر وسیع، ہر ایک پر وسیع ہے. تو
تو رحمت کا حصہ بے حساب دیتا ہوں اور ہر ایک کو اس کے نصیب کے مطابق ملتا ہے، مگر سزا اور عذاب کسی کسی کو دیتا ہوں، چن چن کر دیتا ہوں اور کبھی کبھی دیتا ہوں، کسی کسی کو دیتا ہوں، چن چن کر دیتا ہوں اور کبھی کبھی دیتا ہوں، ہر وقت عذاب اور سزا کی لاٹھی نہیں چلاتا، مگر رحمت ہر وقت اس کے چشمے چلتے ہیں، بلکہ رحمت کے چشمے ابلتے ہیں، اور بے حساب بانٹتا ہوں، بے حساب بانٹتا ہوں، جو مانتا ہے اسے بھی دیتا ہوں، جو نہیں مانتا اسے بھی دے دیتا ہوں، جو جھکتا ہے اسے اس کے حساب سے دیتا ہوں، جھکنے والا جو ہوا، اور جو اکڑتا ہے اسے بھی رحمت سے نوازتا ہوں، ہر اکڑنے والے کو گرفت نہیں کرتا، کہ ہر اکڑنے والے پر گرفت کرتا تو دنیا سے کافر ختم ہی ہو جاتے ہیں، دنیا سے کافروں کا وجود ہی ختم ہو جاتا، کوئی وی پی سنگھ پیدا ہی نہ ہوتا، کوئی راجیو پیدا ہی نہ ہوتا، کوئی گورما چوف پیدا ہی نہ ہوتا، اسرائیل کا وجود ہی نہ ہوتا، یہ امریکہ، رشیا، یہ بھارت، یہ روس، یہ اسرائیل، یہ عالم اسلام کو کچلنے والے دنیا میں پیدا ہی نہ ہوتے اگر گرفت کا حساب بے حساب ہوتا، نہیں گرفت اور عذاب اور سزا چن چن کر کسی کسی کو کبھی کبھی دیتا ہوں تاکہ نشان عبرت بنے، رہ گئی رحمت وہ ہر وقت چلتی ہے اور ہر کسی کے لیے چلتی ہے، فرق یہ ہے جو دشمن ہیں، منکر ہیں، کافر ہیں، سرکش ہیں، باغی ہیں، انہیں بھی رزق دیتا ہوں، انہیں بھی شفا دیتا ہوں، ان کی مرادیں بھی پوری کرتا ہوں، انہیں بھی زندگی دیتا ہوں، ان پر بھی پردے ڈالتا ہوں، رحمت بے حساب بانٹتا ہوں، مگر جو جھکنے والے ان پر رحمت ان کے نصیب کے مطابق ہوتی ہے، ان کے حق کے مطابق ہوتی ہے، ان کے مانگنے کے مطابق ہوتی ہے، فرق یہ ہے ادھر رحمت کا منہ زیادہ ہو جاتا ہے، جو نہیں مانتے ادھر کم ہوتا ہے، مگر دیتا سب کو، دیتا کیونکہ رحمتی وسعت کل شے، میری رحمت ہر شے پر وسیع، ہر، تو آپ سمجھ گئے نا بات، ہم چاہتے ہیں جب ہمارا حوصلہ تنگ ہوتا ہے، ہم چاہتے ہیں جو ہمارا دشمن ہے اس سے رحمت روک لی جائے، جو دشمن ہے، حتیٰ کہ جو دشمن اسلام بھی ہے، اللہ کی رحمت کی کروڑوں صورتیں ہیں، اللہ کی رحمت کی، بھئی ابو جہل اور ابو لہب بھی کتنی مدت تک زندہ رہے، انہیں رزق ملتا رہا، کی رحمت کی، بھئی ابو جہل اور ابو لہب بھی کتنی مدت تک زندہ رہے، انہیں رزق ملتا رہا، اپنے قبیلے کے سردار بھی رہے، اسی مکہ زمین پر جہاں سے انہوں نے حضور کو ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا تھا، وہ یہ بھی اللہ کی مشیت تھی، حکمت تھی، مگر ظاہراً تو وہ یہی سمجھتے ہوں گے نا کہ ہم نے تلواریں لے کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا گھیراؤ کر لیا تھا، محاصرہ کر لیا تھا، ان کا جینا ان پر تنگ کر دیا تھا، ان کا حصار معاذ اللہ تنگ کر لیا تھا، حتیٰ کہ 13 سال یہاں تبلیغ کرنے کے باوجود اور 50 برس یہاں گزارنے کے 53 برس یہاں گزارنے کے باوجود ہماری تلواروں نے انہیں یہاں سے نکلنے پر مجبور کر دیا، وہ بدبخت تو یہی سمجھتے ہوں گے نا جی، وہ یہ سمجھتے رہے اور اکڑ کر چلتے رہے، مگر ان کا جیتے رہنا، رزق کھاتے رہنا، اکڑ کر چلنے پھرنے کے قابل ہوتے رہنا، ورنہ اللہ چاہتا اسی رات وہ سب نابینا ہو جاتے، جس رات حضور کو نکالا تھا اسی رات سارے مفلوج ہو جاتے، سب کے ہاتھ پاؤں ٹوٹ جاتے، سب مر جاتے، سب کی لاشیں صبح ہر ایک کو ملتی، اللہ پاک چاہتا تو اپنے عذاب اور گرفت میں لے کر جو چاہتا رات ہی رات میں ان کے لیے کر دیتا، مگر ایسا نہ کیا، تو ان کا جینا یہ بھی اللہ کی ایک رحمت کی شکل تھی، رحمت کی، اس لیے وہ فرماتا ہے رب الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، وہ سارے جہانوں کا رب اور پالنے والا ہے، خواہ اس میں مومن ہے، خواہ اس میں کافر ہے، خواہ مظلوم ہے، خواہ ظالم ہے، خواہ متقی ولی ہے، خواہ فاسق و فاجر ہے، خواہ نبی ہے، خواہ غیر نبی ہے، خواہ دین کے دوست ہیں، خواہ دین کے دشمن ہیں، خواہ دین کے باغی ہیں، خواہ دین سے منافقت کرنے والے ہیں، مگر رب تو ساروں کا ہوں نا، اگر میں اپنی ربوبیت اور اپنی رحمت کے بھی حساب کرنے لگوں تو اس کا مطلب یہ ہے پھر وہ کسی اور کو رب بنا لیں، ہائے ہائے ہائے، ٹھیک ہے وہ میرے دین کے دشمن صحیح، وہ دشمن صحیح، میں تو دشمن نہیں، میں تو رب ہوں،
وہ میرے دین کے دشمن صحیح، پر میں تو اگر میں بھی ان کا دشمن بن جاؤں تو انہیں رزق کہاں سے ملے، وہ بیمار ہو جائیں تو شفا کہاں سے ملے، اور اگر میں رزق، رحمت، شفا یہ سارے دروازے ان پر بند کر لوں ناراض ہو کر، تو وہ مانگے کس کے پاس جا کر؟ گویا میں نے تو خود راستہ بند کر دیا اپنی طرف انہیں بلانے کا. تو نہیں، فرمایا عذابی اسی وہ بھی من اشا، عذاب کرتا ہوں، گرفت کرتا ہوں، مگر کبھی کبھی کرتا ہوں، کسی کسی پر کرتا ہوں، جب جی چاہتا ہے کرتا ہوں. وہ ہر ایک کے لیے لاٹھی نہیں چلاتا رہتا. اس کے برعکس رحمتی وسعت کل شے، رہ گئی میری رحمت، بھئی میں رب جو ہوا، رحمان جو ہوا، رحیم جو ہوا، خالق کے کائنات جو ہوا، مالک کے کائنات جو ہوا، رازق کے کائنات جو ہوا، سو میری رحمت بے حساب ہر ایک کو ملتی رہتی ہے. مگر آگے یہ تو ہو گئی رحمت عامہ کا بیان. کیا رحمت عامہ کا جو بالعموم رحمت تقسیم ہوتی ہے اس کا بیان آگے چل کے فرمایا، مگر کچھ رحمت خاص بھی ہے. کچھ رحمت تو عام رحمت تو ہر ایک کو ملتی ہے، مگر فرمایا ایک بات اور بھی سن لو، ایک بات. فَسَأَكْتُبُهَا، پس میں یقیناً ضرور بھی ضرور اپنی رحمت لکھ دوں گا ان لوگوں کے حق میں. کیا لکھ دوں گا؟ اب یہاں توجہ طرف بات ہے. بھئی گفتگو تو طور پر ہو رہی ہے، گفتگو کہاں ہو رہی ہے؟ طور پر. اور زمانہ کون سا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا. بات وہی چل رہی ہے، بات آیت بھی وہی ہے، ابھی آیت نہیں بدلی، آیت نمبر 155 چل رہی ہے، آیت بھی وہی، وقت موسیٰ علیہ السلام کا، موقع طور کا، گفتگو اللہ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مابین، پس منظر وہ واقعہ، بات اس حوالے سے ہو رہی ہے. مگر اسی تناظر میں چلتے چلتے اللہ پاک نے عام رحمت کا ذکر کیا، ہر ایک کے لیے بیان کر دیا، اب خصوصی رحمت کے لیے گفتگو کا رخ امت مصطفیٰ کی طرف موڑ دیا. یہاں صیغہ مستقبل کا آ گیا. صیغہ پہلے مضارے کا چل رہا تھا، پہلے جو حال اور مستقبل دونوں کے لیے ہوتا ہے، مگر اس مقام پر اطلاق حال پر ہو رہا تھا، اطلاق گفتگو جو ہو رہی تھی موقع اور محل کے مطابق، مگر عمومی رحمت کا بیان کر کے فوراً بعد اب رخ موڑ دیا گفتگو کا. فرمایا موسیٰ یہ تو میری عام رحمت ہے جو ہر ایک کے لیے ہے، مگر کچھ ایسے بھی آنے والے ہیں، کچھ ایسے بھی آنے والے ہیں، سو میرا وعدہ یاد رکھ، تم سے کہہ دیتا ہوں، قرآن میں اس اعلان کو دہرا دوں گا، فسأكتبها، سین مستقبل کے لیے ہے، سین فسأكتبها، پس ضرور بے ضرور یقیناً لکھ دوں گا اپنی رحمت، لکھ دوں گا، مقدر ان کا بنا دوں گا، ان کے نصیب میں کر دوں گا. انسان فوراً سوچتا ہے کہ بات تو ہماری ہو رہی ہے، اور یکایک یہ کیا بات آ گئی کہ میں خصوصی رحمت کچھ ایسوں کے لیے لکھ دوں گا. اس کا مطلب ہے کہ کچھ بعد میں بھی آنے والے ہیں، کچھ بعد میں بھی آنے والے ہیں. اب ہماری بات ہو چکی، اب اگلوں کی بات ہو رہی ہے، اس امت کا ذکر ہو چکا، اب بعد میں آنے والی کسی امت کی بات ہو رہی ہے، اب قوم موسیٰ کی بات ہو چکی، اب امت مصطفیٰ کی بات ہو رہی ہے، حضرت موسیٰ کا تذکرہ ہو چکا، اب تذکرہ مصطفیٰ آنے والا ہے. فرمایا فَسَأَكْتُبُهَا، بس اب یہ رحمت بطور خاص مستقبل کے لیے لکھ دوں گا ان لوگوں کے لیے، لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ، جو تقویٰ اپنائیں گے، وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ، اور زکات دیں گے، وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ، اور وہ لوگ جو ہماری آیتوں پر ایمان لائیں گے. یہ سب کچھ کس طرح ہوگا؟ فرمایا الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْأُمِّيَّ الَّذِي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِنْدَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ، یہ وہ لوگ ہوں گے جو غلامی اختیار کر لیں گے، غلامی کا پٹا گلے میں ڈال لیں گے،
تابع فرمان ہو جائیں گے، ارد گرد پھریں گے ان کے اس رسول کے جو نبی ہوگا، جو امی ہوگا، جو آئے گا بعد میں، مگر ذکر اس کا پہلے تورات میں آ چکا، انجیل میں آ چکا۔ تو بات ہماری امت کی، ہماری ہو رہی ہے، بات اس امت مسلمہ کی، امت مصطفی کی، ہماری بات ہو رہی ہے۔ کیوں؟ کہ تورات کا ذکر آیا، تورات تو وہی کتاب ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اتری، حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اتری۔ فرمایا جو میرے اس رسول پر، اس نبی پر، اس نبی امی پر ایمان لائیں گے، جو آئے گا تو بعد میں، جو اس کی غلامی کے حلقے میں آ جائیں گے، جو اس کا دم بھریں گے، جو اس کی محبت میں گرفتار ہو جائیں گے، جو اس کے دین کا جھنڈا اٹھا لیں گے، جو اس کے مشن کو دنیا میں غالب کرنے کے لیے تن من دھن کی بازی لگا دیں گے، کون رسول؟ جو آئے گا بعد میں، مگر یجدونہ مکتوبا عندہم فی التورات۔ موسیٰ جو کتاب تورات آپ کو دی ہے، تمہیں دی ہے، آنے والے اس رسول کا تذکرہ تیری کتابوں میں ہوگا، تیری تورات میں ہوگا، اور تیرے بعد آنے والے حضرت عیسیٰ کی انجیل میں ہوگا۔ جس کا مطلب یہ ہے کہ جس رسول کی یہاں بات ہو رہی ہے، وہ رسول تورات کے زمانے میں بھی نہیں نازل اترا، بعثت نہیں ہوئی، انجیل کے زمانے میں بھی مبعوث نہیں ہوا ہوگا، آئے گا بعد میں، مگر ذکر اس کا انجیل میں بھی ہوگا، ذکر اس کا تیری تورات میں بھی ہوگا۔ جو میرے اس آخری رسول کے غلام بن جائیں گے، فَسَأَكْتُبُهَا، ان کے لیے خصوصی رحمتوں کے حساب لکھ دوں گا۔ غلام بن جائیں گے، فَسَأَكْتُبُهَا، ان کے لیے خصوصی رحمتوں کے حساب لکھ دوں گا۔ حاضرین محترم، آج کا درس اسی آیت نمبر 155 کے بیان پر ختم کرتے ہیں، 156 کے بیان پر ختم کرتے ہیں۔ اب 157، جہاں سے اب حضور علیہ السلام کا تذکرہ شروع ہو رہا ہے، اور پھر اس امت کے لیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے کامیابی کی شرائط کا آگے ذکر آ رہا ہے، اس کا بیان انشاءاللہ اگلے درس قرآن میں، جو جس بھی شہری تنظیم کے حصے میں آئے گا اور جہاں آئے گا وہاں کریں گے۔ مضمون کا تسلسل قائم رہے گا، مگر جگہ بدل جائے گی، بالکل اسی طرح جیسے قرآن کا مضمون وہی رہا مگر جگہ بدل گئی، بات چلی تور سے تھی، ختم یہاں آ کر ہوئی۔ ہم بھی اس قرآن کے مضمون کا تسلسل جاری رکھیں گے، مگر پیغام کی جگہ بدلتی رہے گی۔ یہ محض آپ کے ایمان کی لذت کے لیے کر دیا۔ سو آج اتنی بات ذہن میں رکھ لیں کہ اللہ رب العزت کی طرف سے آزمائشیں آتی ہیں، ابتلاء آتے ہیں، امتحان آتے ہیں، اور ان میں اللہ کے حضور جھکنا چاہیے، دعا کرنی چاہیے، اللہ کی رحمت و مغفرت مانگنی چاہیے، اور یہ اعتقاد رکھنا چاہیے کہ عذاب اور گرفت کسی کے لیے ہے اور رحمت ہر ایک کے لیے ہے، مگر پھر اس ہر ایک میں سے حضور کے غلاموں کو اللہ نے پھر خاص چن لیا ہے، حضور کے غلاموں کو بطور خاص چن لیا ہے۔ اس کا ذکر انشاءاللہ آئندہ درس قرآن میں آئے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔